الله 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 سبحان الله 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 قلب کو اس کی رویت کی ہے آرزو جس کا جلوہ ہے عالم میں ہر چار سو بلکہ خود نفس میں ہے وہ سبحان عرش پر مگر عرش پر مگر جی عرش پر مگر عرش پر مگر عرش پر مگر عرش کو جست جو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت زندہ باد الحاج حبیب اللہ فیضی زندہ باد الله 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 مہمان علی مدین حضرت مولانا شکیل صاحب سے جاتا جو صرف نام کا شکیل نہیں ہے چہرے کا بھی شکیل ہے اور کیوں نہ چہرہ شکیل ہو جب دل قلب اور دل مصطفیٰ کا مدینہ ہوتا ہے تو چہرہ بھی شکیل ہو دربھنگہ شریف سے آئے ہیں بیٹھے ہیں ہم نے کہا کہ تقریب آپ نے فرمایا کہ نہیں دعا کریں ہم لوگ سب مل کے حضرت کی بارگاہ میں گزارش کریں گے کہ آپ دعا کر لیں گے ایک بن اور پڑھتا ہوں بس اللہ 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 طائران جنا میں تیری گفتگو گیت تیرے ہی گاتے ہیں وہ خوش گلو کوئی کہتا ہے حق کوئی کہتا ہے ہو اور سب کہتے ہیں اور سب کہتے ہیں جی سب کہتے ہیں اور سب کہتے ہیں اور سب کہتے ہیں اور سب کہتے ہیں لا شریک لہ اللہ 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 اللہ
الله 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 ایک مطلع نا شریف کا پھر سلام درود شریف ایک بار اور پڑھ لیں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا پوچھتے ہو رتبہ گلزار مدینہ سلام اللہ کیا پوچھتے ہو رتبہ گلزار مدینہ گلزار مدینہ کیا پوچھتے ہو رتبہ گلزار مدینہ گلزار مدینہ چومے جس جبریل وہ ہے خار مدینہ کیا پوچھتے ہو رتبہ گلزار مدینہ گلزار مدینہ ایک شعر اور قسم خدا کی یہ بہت بڑا شعر بہت بڑا شعر ہے کوثر کبھی پل پر کبھی میزان عمل پر میزان عمل پر کوثر کبھی پل پر کبھی میزان عمل پر میزان عمل پر امت کے لیے روئیں گے سرکار مدینہ گلزار مدینہ کیا پوچھتے ہو رتبہ گلزار مدینہ گلزار مدینہ کیا پوچھتے ہو رتبہ گلزار مدینہ گلزار مدینہ اور آخری شعر دنیا بھی مریضوں کی طرح ان کو نہ سمجھو ان کو حضور مجاہد ملت رحمت اللہ علیہ کو دنیا بھی مریضوں کی طرح ان کو نہ سمجھو ان کو نہ سمجھو مردوں کو جلا دیتے ہیں بیمار مدینہ گلزار مدینہ کیا پوچھتے ہو رتبہ گلزار مدینہ گلزار مدینہ جھومے جسے جبریل وہ ہے خار مدینہ وہ ہے خار مدینہ کیا پوچھتے ہو رتبہ گلزار مدینہ گلزار مدینہ گلزار مدینہ کھڑے ہو جائیں مصطفیٰ کی بارگاہ میں سلام